بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر کریچٹ کریشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فائن شائن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہماری ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل کی ڈیزائننگ، بیوٹیفل کی آئیڈیاز، گورجس سے، چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے ڈیزائن، کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ ہیں، بہت فینسی آئیڈیاز ہیں، بیوٹیفل کی کلیکشن ہے. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگے. جنہیں ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری بیوٹیفل سی ویڈیو اب تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ ہیں، بہت فینسی آئیڈیاز ہیں. ڈولی لیس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین ڈیزائننگ ہیں اور بھی بہت پیارے آئیڈیا دکھائے گئے ہیں، بہت حسین حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے ڈولی لیس کاٹن میں. ایک ریچٹ کے پیٹرن کے بلاؤ شارٹ میٹی ڈریسز ہیں، باڈی کون ڈریسز ہیں، فراک ہیں، کرتی ہیں، میکسی ہیں، بہت حسین حسین ڈیزائننگ دکھائی گئی ہے، بہت فینسی کلیکشن دکھائی گئی ہے. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، کوئی ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی. جنہیں ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری بیوٹیفل سی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن کریچٹ کے پیٹرن کے بہت حسین و جمیل ڈیزائننگ دکھائی گئی ہیں، بہت فینسی آئیڈیا دکھائے گئے ڈولی لیس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین حسین ڈیزائننگ ہیں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگے. جنہیں بھی ورڈس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری بیوٹیفل سی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ویورس اتنی محنت کرتے ہیں آپ کے لیے، آپ ہمیں کچھ تو بینیفٹ دیا کر